बहुत सारी बातें निकल कर السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام آج درس قرآن سے جو سورت متعلق ہے وہ سورة الکوثر سورہ نمبر 108 ہے سب سے پہلے ہم اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں اس کے بعد اس کا ترجمہ سنتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے انا اعطینا کلکوثر بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دیا ہے فصلی لربک وانحر تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے ان شانئک ہو الابتر یقیناً آپ کا دشمن ہی لاوارث اور بے نام و نشان ہے یہ سورت مکی ہے گرچہ بعض لوگوں نے اس کو مدنی بھی کہا ہے مکی اور مدنی کا مطلب میں کئی بار آپ کے سامنے بتا چکا ہوں مکی وہ سورت کہلاتی ہے جو ہجرت سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے اور مدنی وہ سورتیں کہلاتی ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر مدینہ طیبہ ہجرت کرنے کے بعد اتری ہیں آگے انشاءاللہ ہم بتائیں گے کہ اس سورت کو مکی کیوں کہا جاتا ہے اور اس کے مدنی کہنے کی بھی وجہ کیا ہے قرآن پاک کی یہ جو چھوٹی سی سورت ہے یہ اصلاً مکی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے جو صحیح بخاری حدیث نمبر 4964 کے اندر موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہر دیکھی جس کے کناروں پر موتیوں سے اور ہیروں سے بنے ہوئے قبے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبرائیل یہ کیا چیز ہے حضرت جبرائیل نے کہا کہ یہ کوثر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے آپ سب حضرات جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج نصیب ہوئی وہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے اسی لیے علماء کرام کہتے ہیں جمہور کا قول یہ ہے اکثر و بیشتر علماء کا کہ یہ سورت مکی ہے جو لوگ اس سورت کے مدنی ہونے کے قائل ہیں ان کی دلیل وہ حدیث ہے جو صحیح مسلم حدیث نمبر 894 میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے اور یہی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یہ حدیث روایت کی ہے بخاری والی حدیث جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ سورت مکی ہے وہ خود فرماتے ہیں کہ ہمارے درمیان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور یہ واقعہ مسجد میں پیش آیا یعنی مسجد نبوی ہمارے درمیان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے باتیں کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچانک مسکرانے لگے تو ہم نے کہا ما اضحکک یا رسول اللہ کہ اے اللہ کے رسول آپ کے مسکرانے کی وجہ کیا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت میرے اوپر ایک سورت اتری ایک سورت نازل ہوئی چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی پھر اس کے بعد انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ہو الابتر اس سورت کی تلاوت فرمائی
پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا اتدرون ما الکوثر، کہ تم لوگ جانتے ہو کوثر کیا چیز ہے؟ فقلنا اللہ ورسولہ اعلم، تو ہم نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا نہر وعدنیہ ربی عز و جل، کوثر ایک نہر ہے جس کا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ علیہ خیر کثیر، اس کے اوپر بہت ساری بھلائی ہیں۔ وہ حوض ترید علیہ امتی یوم القیامہ، وہ ایک ایسا حوض ہے جس کے اوپر میری امت قیامت کے دن آئے گی۔ اسی روایت کے اندر آگے یہ بھی موجود ہے کہ کچھ لوگوں کو اس حوض سے ہٹایا جائے گا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ اے اللہ رب انہ من امتی، کہ اے اللہ یہ میرا امتی ہے، میری امت کا ایک فرد ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے ما تدری ما احدثوا بعدک، کیا آپ نہیں جانتے ہیں کہ ان لوگوں نے جن کو بھگایا جا رہا ہے حوض پر سے، ان لوگوں نے آپ کے بعد کون کون سی بدعتیں اور بری چیزیں اور نئی نئی چیزیں نکالی ہیں اور دین میں پیدا کی ہیں۔ اس روایت کی وجہ سے بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ سورت مدنی ہے، یعنی ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے بخاری شریف کا حوالہ دیا صحیح بخاری کا، حدیث نمبر 4964 کا، کہ اس روایت میں صاف صاف موجود ہے کہ یہ واقعہ معراج کا ہے اور معراج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت سے پہلے ہوئی ہے۔ اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ یہ سورت مکی ہے، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ سورت مدنی ہے ان کی دلیل وہی حدیث ہے صحیح مسلم کی 894، کہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس حدیث کو جو راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سورت مدنی ہے، کیونکہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مدینے میں ہوئی۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ کسی سورت کے بارے میں اگر مکی یا مدنی کا اختلاف ہوتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت تو پہلے نازل ہو چکی ہے، یعنی وہ سورت مکی ہے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ پوچھا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی کی گئی کہ اے محمد اس موقع پر آپ یہ سورت تلاوت کیجئے اور اس سورت کے ذریعے ان لوگوں کو جواب دیجئے۔ تو مطلب یہ ہے کہ وہ سورت مکی ہوتی ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی موقع پر دوبارہ تلاوت کیے جانے کی وجہ سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سورت مدنی ہے، دو مرتبہ نازل ہوئی ہے۔ یہی حال سورہ کوثر کا بھی ہے کہ یہ سورت مکی ہے۔ یہ سورت بہت مختصر سی ہے، صرف 3 آیتیں ہیں، لیکن اس کی تفصیل اور اس کی تفسیر اور کمنٹری بہت لمبی ہے، بہت بڑی ہے اور بہت زیادہ ہے۔ آپ سنیں گے آپ کو تعجب ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چھوٹی سی سورت کے اندر کتنی چیزیں بیان کی ہیں۔ چنانچہ روایتوں میں آتا ہے کہ اس سورت کا شان نزول یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر بھیجے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسے کٹھن حالات آئے، ایسی مصیبتیں آئیں، ایسی پریشانیاں آئیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس موقع پر کفار قریش کہتے تھے کہ بطیر محمد منا، کہ محمد تو ہم سے کٹ کر الگ ہو گیا ہے اور وہ بے یار و مددگار ہو گیا ہے، اس کی پوزیشن اور حیثیت ایک بے کس اور بے سہارا انسان کسی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ محمد آپ اپنے دشمنوں کو کہہ دیجئے کہ میں بے نام و نشان نہیں ہوں، میں بے یار و مددگار نہیں ہوں، میں بے سہارا نہیں ہوں، تم لوگ جو مجھ کو بے سہارا سمجھ رہے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ہم کو کوثر عطا کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو کہہ رہے ہیں کہ ان نشانیاں کا ہوا لبتر، کہ بے شک تیرا دشمن ہی بے نام و نشان اور لاوارث ہو جائے گا۔ ایک اور روایت موجود ہے کہ آس بن وائل، عقبہ بن معیط، ابو جہل، ابو لہب، ان لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تانا دیا کہ محمد تو بے نام و نشان ہے کیونکہ اس کی کوئی نر اولاد نہیں ہے، مذکر اولاد نہیں ہے میل، یہ تو بے نام و نشان ہو جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے یہ سورت نازل فرمائی کہ محمد آپ کا دشمن بے نام و نشان ہو جائے گا، آپ بے نام و نشان نہیں ہوں گے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے عطا رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا ہے اپنی اس تفسیر کے اندر
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک لڑکے کا انتقال ہو گیا تو ابو لہب دوڑا دوڑا مشرکین کے پاس آیا، یہ ابو لہب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا ہے، اپنا چچا۔ یہ مشرکین مکہ کے پاس دوڑا دوڑا آیا اور کہا کہ بطیر محمد اللیلہ، کہ آج رات محمد کا لڑکا انتقال ہو گیا، اب تو وہ بے نام و نشان ہو گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرمائی کہ اے ابو لہب، تیرا بھتیجا بے نام و نشان نہیں ہے، تو بے نام و نشان ہو جائے گا۔ تو شان نزول کے بارے میں جتنی بھی روایتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیں، یہ سب اس سورت کے اوپر فٹ ہوتی ہیں۔ اور یہ کے بعد دیگری اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام لوگوں کو خبردار کیا کہ محمد بے نام و نشان نہیں، میں اس کے نام کو بلند کرتا رہوں گا اور قیامت تک اس کا نام میرے نام کے ساتھ لیا جائے گا۔ شان نزول کے بعد ہم اس سورت کی جو پہلی آیت ہے انا آتینا کل کوثر، اس کے بارے میں ہم تھوڑی آپ کو تفصیل بتاتے ہیں کہ جو سب سے پہلی آیت ہے انا آتینا کل کوثر، کہ بے شک ہم نے آپ کو کوثر یعنی بہت ساری بھلائی عطا کی ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کوثر کثرت سے بنا ہے، جس کے معنی بہت ساری بھلائی کے ہیں۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کوثر کا مطلب بہت ساری بھلائی لیا ہے، اس کے اندر تمام معنی آ جاتے ہیں، جتنے بھی معنی کوثر کے بیان کیے گئے ہیں وہ سب اس کے اندر داخل ہیں۔ وہ جیسا کہ صحیح حدیث میں بتایا گیا ہے کہ کوثر سے مراد نہر کوثر ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ اور اسی کوثر سے مراد وہ نہر بھی ہے جو جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی جائے گی۔ تفسیر ثنائی کے اندر صفحہ 719 میں ثناء اللہ صاحب امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ کوثر سے مراد دنیا کی تمام نعمتیں ہیں اور آخرت کی بھی تمام نعمتیں اس سے مراد ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی۔ اور اسی کوثر کے اندر جتنی ظاہری نعمتیں ہو سکتی ہیں اور جتنی چھپی ہوئی نعمتیں ہو سکتی ہیں وہ سب کے سب اسی کوثر کے اندر داخل ہیں۔ انہوں نے آگے ایک بات نقل کی ہے تفسیر البحر المحیط کے حوالے سے کہ صاحب البحر المحیط، ایک تفسیر کی کتاب کا نام ہے، انہوں نے کوثر کا 26 مطلب بیان کیا ہے کہ 26 باتیں کوثر کے اندر داخل ہیں، اور علماء نے 26 اقوال ذکر کیے ہیں۔ صاحب تفسیر ثنائی نے آگے لکھا ہے اسی صفحہ 719 کے اندر کہ بعض محدثین کے نزدیک کوثر سے متعلق اتنی حدیثیں موجود ہیں کہ اس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے جو دعائیہ کلمات کہے ہیں وہ ہم بھی آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرمائے، آمین۔ یہ بات تھی صاحب تفسیر ثنائی ثناء اللہ صاحب امر سعید رحمۃ اللہ علیہ کی۔ اس کے بعد ہم آگے اور آپ سے چند باتیں تب اسی کوثر سے متعلق عرض کرنا چاہتے ہیں کہ صاحب احسن البیان نے اپنی تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ اس کے اندر دنیا کی جتنی فتوحات ہیں، یعنی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ممالک فتح ہوئے، جو کنٹریاں فتح ہوئیں، ملک فتح ہوئے، وہ سب کے سب اس کے اندر داخل ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا نام اللہ کے نام کے ساتھ لیا جانا اذان کے اندر اور نماز میں، اور آپ کی فرما برداری کو اللہ کی فرما برداری قرار دیا جانا، اور آخرت کا اجر و ثواب، سب کے سب اسی کوثر کے اندر داخل ہے۔ اس کے بعد بعض دوسرے حضرات نے کوثر کا بہت لمبا اور بہت بڑا مطلب بیان کیا ہے، جو انہوں نے ایکسپلینیشن کیا ہے، جو تشریح کی ہے، وہ تو اس کی لمبی فہرست ہے۔ چنانچہ تلخیص تفہیم القرآن صفحہ 1040 کے اندر لکھا ہے کہ اس میں ایک بھلائی یا کوئی ایک اچھائی مراد نہیں ہے، بلکہ بے شمار بھلائیوں اور نعمتوں کی کثرت اور زیادتی اس کوثر سے مراد ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم فرمایا گیا کہ ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دیا، تو اس سے صاف صاف یہ مطلب نکلتا ہے کہ تمہارے دشمن بیوقوف ہیں، وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ تم برباد ہو گئے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ ہم نے تمہیں بے انتہا خیر اور بے شمار نعمتوں سے نواز دیا ہے۔ اس میں
اخلاق کی وہ بے مثال نعمتیں بھی مراد ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی تھیں۔ اس کوثر کے اندر نبوت بھی داخل ہے، نبوت کی نعمت بھی داخل ہے، اس کوثر کے اندر توحید کی نعمت بھی شامل ہے، اس کوثر کے اندر، لفظ کوثر میں، اسلام کا جو نظام ہے زندگی گزارنے کا، جس کے اندر اس بات کی طاقت اور صلاحیت موجود ہے کہ وہ پوری دنیا پر چھا جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ بھی اسی کوثر کے اندر داخل ہے۔ اسی کوثر کے اندر یہ نعمت بھی داخل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دی کہ جب جب نام لیا جائے گا دن رات 5 مرتبہ تو میرے نام کے ساتھ تمہارا نام بھی لیا جائے گا، یہ بھی اسی کوثر کے اندر داخل ہے۔ اسی کوثر کے اندر یہ بھی داخل ہے کہ محمد تم کو روحانی اولاد اتنی دی جائے گی، اتنی دی جائے گی کہ وہ روحانی اولاد تمہارا نام روشن کرنے والی ہوگی اور تمہارا پرچم اور دین اسلام کا پرچم بلند کرنے والی ہوگی۔ اسی کوثر کے اندر یہ نعمت بھی داخل ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت کو اپنی زندگی میں مکمل طور پر کامیاب ہوتے ہوئے دیکھ لیا۔ اسی کوثر کے اندر یہ نعمت بھی داخل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی امت کو کھڑا کیا، ایسی امت وجود میں آئی جو قیامت تک اسلام کا نام بلند کرنے والی ہوگی۔ آگے لکھتے ہیں کہ اسی کوثر کے اندر آخرت کی جتنی بھی نعمتیں ہو سکتی ہیں اور دنیا کی جتنی بھی نعمتیں ہو سکتی ہیں وہ سب کے سب داخل ہیں۔ اور اسی کوثر کے اندر یہ بات بھی داخل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دشمنوں کو بتایا کہ روحانی اولاد تو اس کی کوئی شمار ہی نہیں، لیکن آپ کی جسمانی اولاد صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنی ہوئی کہ وہ آج پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ یہ بھی اسی کوثر کے اندر داخل ہے۔ اور اسی کوثر کے اندر یہ بات بھی داخل ہے کہ اے محمد جو تیرے دشمن ہیں آج اگر ان کی اولاد اس دنیا میں موجود ہے بھی تو ان کی اولاد میں سے کوئی بھی یہ نہیں جانتا کہ وہ آس بن وائل کی اولاد ہے یا ابو جہل کی اولاد ہے یا عقبا بن ابی معیط کی اولاد ہے یا ابو لہب کی اولاد ہے، اور اگر کوئی جانتا بھی ہے تو وہ لوگوں کو بتانے کے لیے تیار نہیں ہے کہ میں اس کی اولاد میں سے ہوں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد روحانی اور جسمانی بے شمار ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل و جان سے احترام کرتی ہے، یہ نعمت بھی اس کے اندر داخل ہے۔ آگے لکھتے ہیں ان تمام چیزوں، ان تمام نعمتوں کے علاوہ دو بہت بڑی نعمتیں اس کوثر کے اندر داخل ہیں۔ ایک حوض کوثر جو قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میدان حشر میں ملے گا، اور اس سخت وقت میں جبکہ ہر طرف سے العطش العطش پیاس پیاس کی آواز آ رہی ہوگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس حوض کوثر پہ حاضر ہوگی اور آپ سب سے پہلے اس پر پہنچے ہوئے ہوں گے اور آپ کی امت آپ کے ہاتھوں سے سیراب ہوگی، یہ کوثر کے اندر داخل ہے۔ اور دوسری نعمت نہر کوثر ہے جو جنت میں آپ کو عطا کی جائے گی۔ یہ علماء تفسیر نے کوثر کا مطلب بیان کیا ہے اور یہ میں نے خلاصہ عرض کیا تلخیص تفہیم القرآن کا۔ مزید تفصیل دیکھنا چاہیں آپ مکمل تفہیم القرآن کے اندر جلد 6 میں اس کی تفصیل دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو دوسری آیت ہے فصل لربک وانحر، تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے، یعنی اللہ تبارک و تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ اے محمد ہم نے تم کو بہت ساری بھلائیاں دی ہیں، بہت ساری نعمتیں ظاہری اور باطنی دیکھی جانے والی اور چھپی ہوئی نعمتیں تم کو عطا کی ہیں، ان کا تقاضا یہ ہے کہ تم عبادت میرے لیے کرو، قربانی میرے لیے کرو، مشرکوں کی طرح میرے ساتھ کسی کو شریک مت کرو۔ بالکل اسی سے ملتی جلتی آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 162 اور 163 کے اندر ان دونوں آیتوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے کہ آپ کہیں قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت انا اول المسلمین، کہہ دو کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا سب اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا رب ہے۔
اس کا کوئی شریک نہیں، اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے، اور میں سب سے پہلے گردن جھکانے والا ہوں۔ علماء تفسیر بیان کرتے ہیں، انہوں نے ایک نقطہ اور بہت اہم اور پوائنٹ کی بات ذکر کی ہے اس موقع پر، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ کوثر کے اندر آیت نمبر 2 اور اسی طریقے سے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 162 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ کہو کہ میری نماز اور میری قربانی۔ نماز کا ذکر پہلے آیا اور قربانی کا ذکر بعد میں آیا، یہ تو صرف اللہ کا حکم تھا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی اسی پر رہا، اور اسی کا حکم بھی آپ نے مسلمانوں کو دیا کہ پہلے نماز پڑھیں قربانی کے موقع پر، اور اس کے بعد پھر قربانی کریں۔ یہ چیز بھی اس کے اندر داخل ہے، فصلی ربی کا ونحر۔ علماء کرام نے ایک اور بھی بات بیان کی ہے کہ نحر بولتے ہیں اونٹ کی گردن پہ چھری چلانا، اور عام جانوروں کو ذبح کرنے کے لیے جو ہم ان کو ذبح کرتے ہیں ان کے لیے ذبح کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن اونٹ کی گردن پہ چھری چلانا اس کے لیے نحر کا لفظ استعمال ہوتا ہے عربی کے اندر، لیکن اس جگہ نحر سے مراد عام قربانی کرنا ہے، چاہے وہ حج کے موقع پر قربانی ہو منا کے اندر، یا پھر عام دنوں میں جو قربانی کی جاتی ہے، یا بطور صدقہ کوئی آدمی قربانی کرے اللہ کے نام سے کوئی جانور، یہ سب چیزیں اس کے اندر داخل ہیں۔ اس کے بعد جو آخری آیت ہے، ان نشانیہ کا ہوا ابتر، کہ بے شک آپ کا دشمن ہی لاوارث اور بے نام و نشان ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ ابتر کہتے ہیں اس شخص کو کہ جس کی ذات پر اس کی نسل اور جنریشن کا سلسلہ ختم ہو جائے، یا وہ شخص جس کا نام لینے والا اس کے بعد کوئی نہ رہے۔ یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بات کہی گئی ہے، اور یہ بات اس بات کا اعلان دشمنوں کے سامنے کرنے کے لیے کہا گیا ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے یہ کوئی جوابی حملہ نہیں تھا دشمنوں کے نام، بلکہ یہ قرآن کی پیشن گوئی تھی جو 100% اور حرف بحرف صحیح ثابت ہوئی، کہ بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہی بے نام و نشان ہو گیا۔ علماء تفسیر نے لکھا ہے کہ اگر اسلامی کتابیں موجود نہ ہوتیں، اسلامی تاریخ کی کتابیں موجود نہ ہوتیں، اور یہ تفسیریں موجود نہ ہوتیں، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی دشمن تھے ان کا نام جاننے والا کوئی نہ ہوتا۔ بالکل یہی یہ جو آیت ہے، اس آیت کی ایک اہم بات آپ ذہن میں لے کر جائیے کہ ان نشانیہ کا ہوا ابتر، بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے۔ تو اب جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہوگا، چاہے وہ سلمان رشدی ہو، چاہے تسلیمہ نسرین ہو، ارون شوری ہو، کوئی بھی ہو، سب کے سب بے نام و نشان ہونے والے ہیں، اور ان کا انجام یہی ہونے والا ہے کہ اگر کوئی اس کو جانتا بھی ہے تو لوگوں کے دل میں اس کا احترام نہیں ہو سکتا۔ ایک شاعر نے بہت اچھی بات کہی ہے اور بہت اچھا شعر کہا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، سلمان رشدی کو خطاب کر کے، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پوری دنیا احترام کے ساتھ لیتی ہے، کروڑوں لوگ اربوں لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام عزت کے ساتھ لیتے ہیں، اگر تم اپنی بکواس کے ذریعے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بدنام کرنے کی کوشش کرو تو تیرے بکواس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ وہ شاعر کیا شعر کہتا ہے کہ جسے کہتی ہے دنیا عظیموں کا عظیم، جسے کہتی ہے دنیا عظیموں کا عظیم، اب رشدی تیرے بکواس سے ہوتا کیا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کے بارے میں جو یہ بات کہی گئی ہے کہ ان نشانیہ کا ہوا ابتر، کہ بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے، صحیح بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز کر کے دکھایا، آج بھی کر کے دکھا رہا ہے، اور آئندہ بھی اس آیت کی حقانیت ثابت ہوتی رہے گی کہ آیت اللہ کی کتاب کی ہے، اور یہ بالکل صحیح ہے کہ جس نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بے نام و نشان کر دیا۔ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی خدمات کو دین کی دعوت کے لیے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد